ناظرین عوامی نیوز میں خبروں کا سلسلہ جاری ہے ان وقت کہ اسلام کوٹ میں خبر ڈی تعلق رات دیر سے تھرپارکر پولیس اسلام کوٹ میں لگل ڈرڻي تے کڑکی پئی ایس ایس پی تھرپارکر حسن سردار نیازی کی اگوانی میں چین ڈی ایس پیز ڈن ایس ایچ اوز کی اگوانی میں اٹارن لگل ڈرڻي تے لٹھ بازی کرے احتجاج کی اگوانی کندڑ تحریک انصاف کی اگوان وکیل لجپت رائے سورانی سمیت 10 جنن کے کھمبے گم کرے چڈیو پولیس گوڑا آنیندڑ گیس شیلنگ کرے ڈنی جن سبب احتجاج میں شامل عورتوں بارڑن میں داؤں پیجی ویو مظاہرین مچھر کی پولیس سے پتھراؤ شروع کرے ڈنو پولیس بن فائر فائٹر موٹر سائیکل کے بھی باہ ڈی ساڑے چڈی جن بعد ڈرڻي والے ہند میدان جنگ بنجی ویو رات کا صبح اثر ویل تائیں چکروں جاری رہیوں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com